अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आज का व्लॉग बेइंतहा इंफॉर्मेटिव, प्रोडक्टिव होने वाला है। इससे आप बहुत कुछ सीखेंगे और ये व्लॉग आपकी ज़िंदगी बदल देगा इंशाअल्लाह। इस व्लॉग में आप मुझे रूटीन का काम करते तो देखेंगे, लेकिन आज इस वीडियो का टॉपिक इन सब से हटकर है। आज मैं आपसे 5 ऐसी मैजिकल हैबिट्स शेयर करूंगी जो आपकी प्रोडक्टिविटी बढ़ाएंगी और आपको मेंटली और इमोशनली भी स्ट्रॉन्ग बनाएंगी। तो चलते हैं, आज का व्लॉग स्टार्ट करते हैं बिना वक्त ज़ाया किए। आज सबसे पहली हैबिट जो आपको अपनानी है, सुबह जल्दी उठना। सुबह का वक्त सबसे ज़्यादा प्रोडक्टिव होता है। जल्दी उठने से आपके पास ज़्यादा वक्त होता है, आप अपने दिन को अच्छे से प्लान कर सकते हैं। मैंने मोस्टली घर की ख़वातीन को ये शिकायत करते ही सुना है कि वक्त ही नहीं होता, पूरा दिन कैसे गुज़र जाता है पता ही नहीं चलता। पूरे दिन को अगर आप काउंट करें तो पूरे दिन में 24 आवर्स होते हैं और ये अब आप पर है कि आप इन आवर्स को कैसे मैनेज करती हैं। अगर आपकी सुबह 12 या 1 बजे होती है तो यकीनन आप एक अनप्रोडक्टिव तर्ज़ ज़िंदगी गुजार रही हैं। लेकिन अगर आप अपने अंदर थोड़ी सी चेंजिंग्स लाएं और सुबह जल्दी उठें तो यकीनन आपकी ज़िंदगी में बहुत खुशगवार चेंजिंग्स आएंगी। चलें जी, ये तो थी पहली हैबिट, सुबह जल्दी उठना। दूसरी हैबिट जो आपको अपनानी है और स्पेशली ख़वातीन के लिए है ये हैबिट कि अपनी ज़ात पर इन्वेस्ट करें। 10 मिनट ज़रूर इन्वेस्ट करें रोज़ाना, टाइम की सूरत में, चीज़ों की सूरत में, किसी भी तरह, लेकिन अपनी ज़ात पर इन्वेस्ट करें। क्योंकि इस मसरूफ़ ज़िंदगी में ज़्यादातर औरतें अपने आप पर तवज्जो नहीं देती और घरेलू ख़वातीन स्पेशली हाउसवाइफ वो तो बिल्कुल तवज्जो देना भूल जाती हैं। वो बच्चों का, शौहर का, रिश्तेदारों का, यहाँ तक कि गली मोहल्ले वालों का भी सबकी फ़िक्र करती हैं। लेकिन अपने आप की बारी आए तो एक ही लफ्ज़ बोलेंगी बाद में। ये बात कभी नहीं आती। औरत माँ होती है, बीवी, बेटी, बहन होती है। हर रिश्ते में वो अपना सब कुछ दे देती है पर अपना आप भूल जाती है, अपनी ख्वाहिशें, ज़रूरत पीछे छोड़ देती है। और सबसे तकलीफ़ बात ये है कि सोसाइटी भी इस सेक्रीफाइस को नॉर्मल समझने लगती है। अगर कोई औरत ख़ुद पर तवज्जो देती है तो हम बड़ी आसानी से उसको सेल्फ़ सेंटर्ड कह देते हैं, लेकिन ये सेल्फ़ केयर है, सेल्फ़ रिस्पेक्ट है अपनी आप की। अपने ऊपर छोटी छोटी इन्वेस्टमेंट किया करें। कोई शूज़ ले लिया, कोई बैग ले लिया, कोई ज्वेलरी ले ली या घर का सामान ले लिया, कुछ और नहीं तो अपने लिए कुछ लम्हात ले लिए कि जिसमें सिर्फ़ आप हों, आपकी पॉजिटिव सोचें हों और आप सिर्फ़ अपने बारे में सोचें। ट्रस्ट मी, आपको बहुत बड़ी खुशी देगी और आपको एक सुकून का एहसास देगी। ज़िंदगी हर किसी के लिए आसान नहीं होती है, लेकिन आप उसे बेहतर बना सकती हैं। ये सिर्फ़ एनवायरनमेंट से नहीं होती कि अगर एनवायरनमेंट हो तो हम अपना ख़याल रखें। असल में ये बात है कि आपको अपनी सोच बदलनी होगी। ये आपकी सोच, आपके इरादे और आपकी आदतों से बनती है। एक वर्किंग वुमन हो या हाउसवाइफ, दोनों का काम बहुत मुश्किल होता है, लेकिन जब तक आप अपने आप को प्रायोरिटी नहीं देंगी तो दुनिया भी आपको इम्पोर्टेंस नहीं देगी। तो आपको ये पॉइंट अच्छे से क्लियर हो गया होगा। आई थिंक कुछ ज़्यादा ही डिटेल में हो गया होगा। एक्चुअली ख़वातीन के मसाइल पे मैं कुछ ज़्यादा ही इमोशनल हो जाती हूँ। खैर, अब हमारे पास थर्ड पॉइंट है जो कि बहुत इम्पॉर्टेंट पॉइंट है कि शिकायतों से परहेज़ करें। शिकवा शिकायत से निकल कर शुक्र अदा करें।
میں نے موسٹلی دیکھا ہے کہ خواتین ہر وقت ناراض رہتی ہیں، لیکن کیوں؟ زندگی میں سب کچھ پرفیکٹ نہیں ہوتا۔ ہر وقت شکوہ اور شکایت کرنے سے صرف نیگیٹیوٹی بڑھتی ہے۔ اپنی انرجی اس چیز پر لگائیں جو آپ کے کنٹرول میں ہے۔ شکوہ اور شکایت اگر عادت بن جائے تو انسان کو ہر چیز میں برا ہی نظر آتی ہے۔ شکوہ کرنے سے نہ صرف آپ نیگیٹیوٹی پھیلاتے ہیں بلکہ بعض اوقات ایک ساتھ رہتے ہوئے بھی ہم ایک دوسرے سے دور ہو جاتے ہیں۔ ہمارے رشتے بہت کمزور ہو جاتے ہیں ایک ساتھ رہتے ہوئے بھی۔ ہماری سوسائٹی میں عورتیں دن بھر گھر کا کام کرتی ہیں، بچے سنبھالتی ہیں، اور اگر وہ ورکنگ وومن بھی ہیں تو باہر جا کے بھی کام کرتی ہیں، لیکن ان کی تھکن کا نکلنا اکثر شکایتوں میں ہوتا ہے۔ کسی نے میری قدر نہیں کی، مجھے سب نے اگنور کیا، میں ہی سب کچھ کرتی ہوں، یہ الفاظ روز روز کے بن جاتے ہیں۔ زندگی ہر کسی کے لیے مشکل ہے، آسان نہیں۔ اس کے لیے یہی ہے کہ آپ اپنی پریشانی گھر والوں سے شیئر کریں، بٹ شکوہ نہیں، نہ اللہ سے نہ بندوں سے۔ زندگی میں سکون چاہیے تو شکوہ اور شکایت سے پرہیز کریں، کیونکہ شکوہ اور شکایت کرنے سے انسان اپنی قدر کھو دیتا ہے بعض اوقات۔ خیر، یہ تو تھا تھرڈ پوائنٹ، اپنی زندگی کو خود خوشگوار بنائیں۔ یہ ہے فورتھ پوائنٹ اور فورتھ ہیبٹ آپ کو اپنے اندر بالکل انڈیوس کرنی ہے، کیونکہ کوئی باہر سے آ کے آپ کے لیے کچھ اچھا نہیں کرے گا۔ زندگی کو کسی اور کے انتظار میں نہ گزاریں۔ آپ کا وقت اب ہے، اپنی سوچ، اپنی عادات، اپنا ماحول سب کچھ آپ کے اپنے اختیار میں ہے۔ ہر دن ایک نیا چانس ہے اپنے لیے کچھ بہتر کرنے کا، اپنے لیے جینے کا۔ اپنے لیے جینا کوئی سیلفشنس نہیں بلکہ سمجھداری ہے۔ جو لوگ اپنے لیے بھی وقت نکالتے ہیں، اپنے لیے جیتے ہیں، اپنے موڈ کو خوشگوار رکھنے کی کوشش کرتے ہیں، وہ لوگ دوسروں کے لیے بھی بہت اچھے انسان بنتے ہیں۔ اور جو لوگ نہ خود خوش رہتے ہیں تو وہ دوسروں کو بھی کبھی خوش نہیں رکھ سکتے۔ ففتھ پوائنٹ ہے اور بہت امپورٹنٹ، اور ان ساری پوائنٹس کا نچوڑ ہے، شکر ادا کرنے کی عادت اپنائیں۔ یہ میں ہر اپنا ولاگ دیکھنے والے سے ریکویسٹ کروں گی کہ شکر ادا کرنے کی عادت کو اپنائیں۔ اس سے آپ کے 50% سے زیادہ مسئلے مسائل بہت سالو ہو جائیں گے زندگی میں، کیونکہ ہر کسی کے پاس کچھ نہ کچھ کمی ہوتی ہے، لیکن اگر ہم صرف اس کمی پر فوکس کرتے رہیں تو کبھی سکون نہیں ملے گا۔ لیکن جب آپ روزانہ کی بیسس پہ شکر ادا کرنے کا معمول بناتی ہیں یا بناتے ہیں تو آپ نوٹ کیجئے گا، شروع میں آپ صرف زبان سے کہہ رہے ہوں گے، لیکن کچھ عرصے بعد آپ دل سے اللہ کا شکر ادا کریں گے۔ صحت کا، گھر کا، رشتے، روزی، نیند، غرض چھوٹی سے چھوٹی اور بڑی سے بڑی ہر نعمت کا شکر ادا کرنا اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں۔ اس سے دل بالکل ہلکا ہوتا ہے، سوچ پازیٹیو ہوتی ہے تو زندگی اور زیادہ روشن لگتی ہے۔ شکر صرف ایک عبادت ہی نہیں، ایک ہیلنگ تھیراپی ہے جو آپ کے غموں کو، دکھوں کو بالکل ہیل کر دیتی ہے۔ آپ اس تھیراپی کو اپنی لائف میں اڈاپٹ کر کے بہت پرسکون ہو سکتے ہیں۔ یہ تھیں وہ 5 ہیبٹس، اور یہ میجیکل ہیبٹس ہے۔ یہ بہت چھوٹی چھوٹی ہیں لیکن یہ آپ کی سوچ بدلنے کا راستہ ہے۔ یہ ہیبٹس ہر کسی کے لیے، چاہے وہ بھائی جو میرا ولاگ دیکھ رہے ہیں وہ بھی ان ٹپس کو ضرور فالو کریں، اس سے یقیناً ان کی پروفیشنل اور پرسنل لائف میں بہت خوشگوار آئے گا انشاءاللہ۔ اور جو خواتین ہیں اور وہ چاہتی ہیں کہ ان کی زندگی بہترین ہو جائے، گھر میں سکون ہو، تو آپ کو یہ 5 ہیبٹس اپنانے کا قدم اٹھانا ہوگا۔ آج نہیں تو کب، ایسا نہ ہو کہ کل دیر ہو جائے اور ہم صرف پچھتاتے رہیں، کاش ہم ایسا کر لیتے تو ایسا ہو جاتا، کاش ویسا کر لیتے۔ اگر آپ پچھتاووں سے پیچھا چھڑانا چاہتی ہیں یا چاہتے ہیں تو ان 5 ہیبٹس کو اپنائیں، اپنی زندگی کا حصہ بنائیں۔ اگر آپ کو ان 5 ہیبٹس نے انسپائر کیا ہو تو پلیز مجھے کامنٹ میں ضرور بتائیے گا، اور اس
کہ آپ کون سی ان 5 ہیبٹس میں سے کون سی ہیبٹ آپ پہلے اپنائیں گی اور کس ہیبٹ کو آپ اپنے اندر پہلے انڈیوس کریں گی. اور پلیز مجھے اس کا بھی کامنٹ میں ضرور بتائیے گا. اس ویڈیو کو میں نے بہت محنت اور دل سے بنایا ہے، اس محنت کو ضائع نہ ہونے دیجیے گا پلیز. اور اس ویڈیو کو اپنی فرینڈز فیملی سے ضرور شیئر کریں، شاید کہ آپ کی نیکی آپ کے لیے صدقہ جاریہ بن جائے. اور میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا اور لائک کیجیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.